بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے ارضا نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام ارضا، معنی نیک، جنس لڑکی، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر 3، لکی دن جمعہ ہفتہ، لکی رنگ نیلا بنفشی کالا، لکی پتھر نیلم، لکی دھاتیں لوہا۔ ارضا نام کی تفصیل، ارضا نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ ارضا نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 3 مانا جاتا ہے۔ ارضا نام کا مطلب نیک ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ ہفتہ شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے۔ ارضا نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا، بنفشی، کالا شامل ہے۔ ارضا نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم پتھر شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔